آپ دیکھ رہے ہیں مسجد کا سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ آپ احباب تشریف رکھیں گے قید ضلع, انشاءاللہ مختصر گفتگو فرمائیں گے, پھر باقی انشاءاللہ علامات روشنی میں آپ سے کریں گے انشاءاللہ. کرو جی کرو, بسم اللہ. اور بلکہ باہر نکلنے جانے سے زیادہ اچھا سی تو یہ تکیدے خالے میں ٹرک لوڈا جنہیں رکھنی ہے مہربانی کر کے دے دے خدا, ایک ساتھ ہی ہاتھ لاتا ہے جائے پیچھے کھلو گے تو ڈرتے جائے. تو بڑی ترین مستری پھر پٹ کے دوبارہ لائے گا. نہیں ہوں ادھر رہ, باقی اگا پیچھا کر سکتا. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى اصحابه اجمعين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, يا رحم الراحمين يا رب العالمين يا حكم الحاكمين يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا اله الا انت احد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا ارحم الراحمين پروردگار تیرے نام سے تیرے گھر کا آغاز کر رہے ہیں میرے مولا, تو اس میں خیر و برکت نازل فرما. یا اللہ اس مرکز کو توحید کا عظیم مرکز بنا, اپنے محبوب کی سنت کی عظمت کا عظیم مرکز بنا. یا اللہ جس طرح ان حضرات کا, قاری عبید اللہ صاحب کا, قاری عبدالعظیم صاحب کا, ان کے برادران کا جس طرح قرآن کے ساتھ لگاؤ ہے, تو نے اپنی رحمت سے ان کو قرآن پڑھنے کا مرکز بھی دے دیا ہے. میرے مولا اس میں مزید برکت فرما. یا اللہ اس مرکز کو آباد فرما. اور محترم قاری عبید اللہ صاحب نے جس قربانی اور احسار اور جذبے کے ساتھ اس گھر کو دیا ہے, میرے مولا اس کا تو خود اجر نصیب فرما. میرے مولا جو اجر تو آپ دے گا اس سے بہتر دنیا میں کوئی اجر دینے والا نہیں. یقیناً یہ بہت بڑا کارنامہ ہے, بہت بڑی قربانی ہے. میرے مولا اہل علاقہ کے لیے, اہل علاقہ کے لیے, اس بستی اور اس کے ساتھ رہنے والے لوگوں کے لیے یہ کتاب و سنت کی شمع جو روشن ہو رہی ہے, میرے مولا ہر گھر تک اس کا فیض پہنچا دے, ہر گھر تک اس روشنی کو پہنچا دے. کتاب و سنت سے منور اور معطر فرما سب کو. عقیدہ توحید جیسی عظیم نعمت نصیب فرما. اپنے محبوب کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. جس قدر احباب خیر علماء اکرام آج یہاں تشریف لائے ہیں, خیر کے جذبے کے ساتھ سب کا آنا قبول فرما. میرے مولا مدد فرما. مالی معاملات میں بھی میرے مولا جہاں کہیں رکاوٹ آئے اپنی رحمت سے دور فرما. خود معاملین پیدا فرما. جگہ دینے والے, مسجد بنانے والے سب کو اس کا اجر نصیب فرما. اس کے لیے سعی اور کوشش کرنے والوں کو بھی اجر نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ.